بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الحمد لله اشرف المدينة المنورة مسجد نبوي شریف میں حاضر ہوں. یہاں عید کا دوسرا دن ہے اور پاکستان میں آج عید ہے، عید کا پہلا دن ہے. تو جو لوگ پاکستان میں سن رہے ہیں اور جہاں جہاں آج عید ہے سن رہے ہیں، ان سب کو مسجد نبوی سے ہماری جانب سے عید کی بہت مبارک ہو. اللہ کریم آپ کے رمضان کی ساری عبادات قبول فرمائے. آمین. اور اگلی عید آپ کو یہاں حضور علیہ السلام قدمین شریفین کی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. شہباز صاحب ایک شعر سب کی جانب سے سلام. عید گاہ اللہ تعالیٰ سب کو ہزاروں عیدیں حضور کے قدموں میں نصیب فرمائے، اور ہماری طرف سے تمام عالم اسلام کو بہت بہت عید. آپ ہمارے لیے دعا فرمائیے گا اللہ کریم ہمیں اس بار ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہاں جی، مقبول کرنے